बशरी तकाजे के मुताबिक कोई इख्तिलाफ हो जाना ये कोई बुरी बात भी नहीं। हजरत मूसा और हजरत हारून के दरमियान गलत फहमी पैदा नहीं होगी। उन्होंने उनके बाल पकड़ ली, दाढ़ी के बाल पकड़ ली, आपने पढ़ा होगा, दाढ़ी के बाल पकड़े, यजुर्रू इलैहि, खींचते थे। बड़े भाई हैं, बड़े भाई उम्र में 3 साल बड़े हैं भी नबी, ये उनको पकड़े हुए सर के बाल से, दाढ़ी के बाल से, यजुर्रू इलैहि, खींच रहे अपनी तरफ। वो कहते यब्नउम, ऐ मेरे मां जाए, दुश्मनों को खुश ना कर, आपको गलत फहमी हो गई है, मेरा कसूर हो कोई। ये सब शरारत है इन बेईमानों की। हजरत हारून क्या कहते, ये सब शरारत है इन बेईमानों की। ये बछड़े पूजने वाले लोग जो हैं, ये सारी शरारत इनकी है, आपको गलत फहमी होगी। मेरे आका ने हजरत अली से कहा, तू मेरे लिए ऐसे ही है जैसे मूसा के लिए हारून। हजरत अली को हारून से मिसाल दे दी। तो हजरत अली और मुआविया के दरमियान गलत फहमियों की वजह से नाचाकी हो गई, गलत फहमियां थी। ना वहां कसूर मूसा का था, ना हारून का, ना यहां कसूर हजरत अली का था, ना मुआविया का। वहां भी कसूरवार वही यहूदी थे और यहां भी कसूरवार वही यहूदी थे। इन्होंने गलत फहमियां पैदा कर दी। ये जो लोग कहते हैं, ये आयलाना सी बात कि 2 आदमी झगड़ते हैं तो एक तो हक पे होता है ना जी, फिर हजरत अली और मुआविया में से एक को तो हक पे कहना पड़ेगा। पहले तो मैं पूछना चाहता हूं कि तुम्हें जज किसने बनाया? तुम्हें किसने जज बनाया है कि तुम सहाबा के दरमियान फैसले करो कि इनमें हक पे कौन था और ना हक कौन था? तुम्हें जज किसने बनाया? और अगर इस दलील पर तुम मुतमईन नहीं होते हो तो हजरत मूसा और हारून आपस में झगड़े, उन्होंने बाल पकड़े, खींचा, तो बताओ इनमें हक पे कौन था और गलत कौन था? बताओ। यही कहोगे दोनों सही थे, दोनों सही थे। गलत फहमियों की वजह से हुआ, हजरत मूसा को गलत फहमी हो गई, थे दोनों सही। तो हम कहेंगे यहां भी दोनों सही हैं, मुआविया भी और हजरत अली भी। शरारती वही लोग हैं जिन्होंने वहां गलत फहमियां पैदा की और वही लोग शरारती हैं जिन्होंने यहां गलत फहमियां पैदा की। अज़ीज़ान गिरामी, तारीख में एक जंग है जिसे जंग सिफ़ीन कहा जाता है। 11 महीने ये जंग चली। आज सारे मुसलमान इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इस जंग में अली हक पर थे और जो अली के मुकाबले में आया वो बातिल था। जमल के बाद आप देखें, मजलूमियत अमीरुल मोमिनीन महसूस करें। 25 साल अली खामोश रहे, का तुम्हें चाहिए ताजो तख्त तुम ले लो। 25 साल के बाद जब हुकूमत आई है तो इधर नहरवान का फितना, फिर जमल का फितना, फिर सिफ़ीन का। 4 साल चंद महीने उम्मत ने अली को चैन से हुकूमत करने नहीं दी। याद रखें बात, ये खुद मजलूमियत अली है। मौला रोते थे, कहा अब तो तख्त तुमने दिया है, मिंबर तुमने दिया है, तुम जमल में आ गए, सिफ़ीन में आ गए, नहरवान में आ गए। जंग सिफ़ीन 11 महीने 12 महीने तक ये जंग चली है। सन 36 या 37 हिजरी, 37 हिजरी है मेरे साथ। से पहले के मंजर आपके सामने पेश कर रहा हूँ, हमतन गोश हो के आपने समाअत फरमाना है। हाकिम शाम ने, हाकिम शाम तो पता है ना, नाम लेने की जरूरत नहीं है, हर नाम मिंबर पे अच्छा नहीं लगता, तो आपने मेरा साथ देना है। अब आराम आराम से जुमले पेश कर रहा हूँ। हाकिम शाम ने मौला मुत्तकियान को खत लिख के कूफा भिजवाया कि अली, आपने रसूल की सुन्नत को तर्क कर दिया, आपने रसूल की शरीयत को छोड़ दिया। अज़ीज़ान गिरामी, कैसे कैसे नमूने थे। अली जैसे इमाम को कह रहा है कि आपने रसूल की सुन्नत को छोड़ दिया और आपने जमल में इतने मुसलमानों को कत्ल कर दिया, आपने अजीम तरीन असहाबे पैगंबर को कत्ल कर दिया। चलो, तारीख में ये बात तो साबित है कि अली ने भी कुछ सहाबियों को कत्ल किया है। आए हाय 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 हाय, न जाने क्या समाअत फरमा रहे हैं। मौला ने जब इसका खत पढ़ा तो जवाब खत में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खत लिखा और खत के शुरू में देखे, अना अली इब्न अबी तालिब, मैं वो अली हूँ कि जिसने रसूल को अपने हाथों से गुस्ल दिया,
اپنے ہاتھوں سے کفن دیا، اپنے ہاتھوں سے دفن کیا۔ ہاں ہاں میں ہی وہ علی ہوں کہ جس نے رسول کے قرضے کی ادائیگی کی رسول کے جانے کے بعد۔ ہاں ہاں میں ہی وہ علی ہوں کہ رسول نے جس کو اپنے بستر پہ سلایا۔ ہاں ہاں میں ہی وہ علی ہوں کہ خیبر کا علم جس کے ہاتھ میں نبی نے تھمایا۔ ہاں ہاں میں ہی وہ علی ہوں کہ احد کا فاتح اللہ نے مجھے بنایا۔ یہ القابات لکھ کے، خط لکھ کے، پورا جواب خط شام بھیجا ہے۔ توجہ، حاتم طائی کافر تھا۔ حاتم طائی کا بیٹا عدی یہ مسلمان ہو گیا تھا۔ عدی کا بیٹا ہے ترماح، کیا نام ہے؟ ترماح کربلا میں آ کے امام حسین کے ساتھ شہید ہوا تھا۔ بن عدی بن حاتم طائی کا پوتا۔ اس کے بارے میں کانا طویل القامہ و بلیغن و فصیحن، یہ اس کا قد بہت لمبا تھا ترماح کا۔ میں کہاں سے پڑھ رہا ہوں؟ بہار الانوار 33ویں جلد، کتاب بہار کے اندر ایک اور کتاب ہے، اس کا نام ہے کتاب الفتن۔ اس کے اندر احتجاجات و نوادر الاحتجاجات، پھر ایک چیپٹر ہے، اس کے اندر یہ پورا مناظرہ اس کتاب کے اندر، بہار کے اندر علامہ مجلسی نے نقل فرمایا۔ مولا نے ترماح کو بلایا جو کہ لمبے قد والا تھا، اور ترماح شاعر بھی تھا، حاضر جواب بھی تھا، بڑا بلیغ اور فصیح انسان۔ اس کو بلایا، کہا ترماح ہمارے خط کو لے کے جانا ہے حاکم شام کے پاس۔ اس نے کہا مولا سمعا وطاعتا، جو آپ کا حکم۔ خط مولا نے دیا ترماح کو، اب جملے سنیے جو بہار کے اندر ہے۔ فکورا بعمامتہ، چاہنے والے سارے موجود تھے۔ ترماح نے مولا کے خط کو لیا، علی کا خط، اپنے امامے کے آگے کورا سجا کر رکھ دیا۔ کسی دیکھنے والے نے کہا کہ خط ہے جیب میں رکھو، یہ کیا کر رہے ہو؟ تو ترماح نے جواب دیا، خاموش ہو جاؤ، میرے مولا کا خط ہے، سر کا تاج بن کے چلے گا۔ اللہ اکبر، سر کا تاج بن کے چلے گا۔ نکلے ترماح مولا کے پاس سے، شام پہنچے۔ اب شام میں، دروازے شام پہ 4 حضرات تشریف فرماتے، ابو عاور، ابو ہریرہ، عمرو ابن عاص اور مروان، یہ 4 بیٹھے تھے۔ انہوں نے، ان 4 نے جب دیکھا تو کہا اتنا لمبا قد، چلو اس کا مذاق اڑاتے ہیں، جانتے نہیں تھے علی والا ہے، چلو اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ بلایا، کہا ادھر آؤ بھائی، عربی ایھا الاخ العربی، او عربی بھائی ادھر آؤ۔ یہ آئے، کہا کہ یہ بتاؤ، آسمان، لمبے قد والے تھے، آسمان سے آ رہے ہو کیا؟ آسمان کی کیا خبر ہے؟ تو ترماح نے مسکرا کے کہا اللہ فی السماء وملک الموت فی الہوا وعلی ابن ابی طالب فی القفا۔ کہا کہ اللہ آسمان پر ہے، ملک الموت ہوا میں ہے، اور علی تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہے۔ فوراً جھٹکا لگا ان کو، کہا یہ علی کی بات، کہا من این، کہاں سے آ رہے ہو؟ اب جملہ سنیے، کہا من عند حر، کہا میں جو آ رہا ہوں، علی کے القوات، من عند حر تقی نقی ذکی مؤمن صالح ہادی، میں اس کے پاس سے آ رہا ہوں جو تقی ہے، نقی ہے، مومن ہے، ذکی ہے، ہادی ہے، صالح ہے۔ کہا کس کے پاس جا رہے ہو؟ کہا الی الدعی ابن الدعی الردی الخبیث المنافق۔ دربار سجے گا، ترماح بن عدی بن حاتم طائی، دربار سجا، دربار کے قریب گیٹ پہ آ کے کھڑے ہو گئے، حاکم شام تخت پہ بیٹھا۔ توجہ، جملہ اگر پہنچ جائے نا اور ولایت علی کی خنکی کا احساس ہو تو اپنی صداؤں کو اب دہلیز نجف تک پہنچانا ہے۔ آپ کی خاموشی خدا کی قسم ایک ذاکر اہل بیت کی دل شکنی کا باعث بنے۔ حاکم شام نے تخت بیٹھے کہا آؤ اندر، جانتا نہیں تھا کون ہے۔ کہا کہ نہیں میں اندر نہیں آ سکتا۔ کہا اندر کیوں نہیں آ رہے؟ کہا میں اندر تیرے دربار میں اس لیے نہیں آ سکتا کہ میری جوتی پاک ہے، تیرا دربار، میری جوتی پاک ہے، تیرا دربار۔ کہا کہ اچھا یہ جو میرا بیٹا ہے اس کے ہاتھ میں دے دو۔ کہا نہیں، اس کے ہاتھ میں بھی نہیں دوں گا۔ کہا اچھا یہ ابو ہریرہ اس کے ہاتھ میں، کہا نہیں، فلاں، کہا نہیں۔ غضب کے عالم میں حاکم شام خود اٹھا، تیش کے عالم میں گیا، خط کو ترماح کے ہاتھ سے لیا، واپس آ کے بیٹا، خط کھولا تو خط میں مولا نے لکھا تھا میں وہ ہوں کہ جس نے تیرے ماموں کو اپنے اسی ہاتھ سے مارا ہے، میں وہ ہوں کہ جس نے تیرے بھائی کو بھی اپنے ہاتھ سے مارا ہے، میں وہ ہوں کہ جس نے تیرے فلاں رشتہ داروں کو بدر میں مارا ہے۔ غضب کے عالم میں اس کے دانت بجنے لگے، مولا کے خط کو گھٹنوں میں، توجہ منظر پیش کر رہا ہوں، دبا کے کہنے لگا کاتب کو، لکھو علی کو
میرے پاس اتنی فوج ہے جتنی رائے کے دانے، اتنی تعداد میں لشکر ہے۔ لکھو علی کو، میرے پاس اتنا لشکر ہے جتنے آسمان پر تارے۔ توجہ جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں، اگر آپ نے ساتھ نہ دیا میری دل شکنی ہوگی۔ کل لکھو علی کو، میرے پاس اتنا لشکر ہے جتنے رائے کے دانے، میرے پاس اتنا لشکر ہے جتنے آسمان پر تارے۔ تیرے ماہ نے سنا زور کا قہقہ لگایا، نہیں ہے میرے ساتھ زور کا تو کیوں ہنس رہا ہے؟ کہ تو میرے مولا کے لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں لکھ رہا ہے، تو میرے مولا کے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں لکھ رہا ہے۔ حاکم شام نے غضب کے عالم میں کہا کیا مطلب؟ کیا اس کا جواب تو وہاں تک خط بھیجے گا؟ میں ہی دے دیتا ہوں۔ کیا جواب دے گا تو؟ کہ تو یہ سوال مولا کو لکھ رہا ہے، میں ہی جواب دے دیتا ہوں۔ کیا جواب ہے یہ؟ کہ تو نے یہی لکھا نا میرے پاس اتنا لشکر ہے جتنے رائے کے دانے، تو سن میرے مولا نے ایک مرغ پال رکھا ہے، مالک استار، جو ان رائے کے چانوں کو چن لے گا۔ اور تو نے یہی لکھا نا میرے پاس اتنا لشکر ہے جس نے آسمان پر تارے، جتنے آسمان پر تارے، تو سن میرا مولا سورج ہے، جب سورج نکلتا ہے تارے غروب ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، سلامت رہیے۔ جب سورج نکلتا ہے تارے غروب ہو جاتے ہیں۔ عزیزان گرامی، خط گیا علی کے پاس۔